बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी GM उर्दू के साथ। आज की ख़बरें और तबसरे। आज अखबारात की तो छुट्टी है कि गुज़िश्ता रोज़ यौम ईद मिलादुन्नबी था और उसके सिलसिले की अखबारात में छुट्टी होती है, लेकिन ख़बरें बहुत सी ख़बरें यही हैं कि जो नवाज़ शरीफ साहब ने ख़ुसूसी तौर पे बहुत अरसे बाद ख़िताब किया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वो थे तो 3-4 जर्नलिस्ट उसमें, लेकिन समझ लें उसे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कह लें या उसे ख़िताब कह लें, और उसमें मरियम नवाज़ भी मौजूद थी लंदन में। तो वो क्या कुछ हुआ, उस पर बड़ा सवालिया निशान ये है कि क्या अभी नवाज़ शरीफ साहब ने इसहाक़ डार की तरह सिलेंडर नहीं किया, और इसके बावजूद क्या वो ख़िताब कर सकते थे, क्योंकि इनके ख़िताब पे पाबंदी थी। माजी में आपको याद होगा कि वो जारहाना अंदाज में जब बोले थे तो उनके भी ख़िताब पर पाबंदी लग गई थी। लेकिन ये वाला ख़िताब जो है वो कौन से हालात थे, कौन से मामलात थे कि इनको डायरेक्ट दिखाया गया और किसी ने अभी तक कोई रिएक्शन नहीं दिया। क्या पेमरा रूल्स की ख़िलाफ़ वर्जी है या नहीं ख़िलाफ़ वर्जी है, या उनको दरून खाना को इजाज़त मिल गई है, या उनके गुनाह जो हैं वो बिल्कुल माफ़ हो गए हैं। तो ऐसा क्यों हुआ? इसी तरह दूसरी तरफ जो देखा जा रहा है वो यही है कि जो सिपा सालार जो हैं वो तशरीफ़ ला चुके हैं और उन्हें वाज़ेह अंदाज में कह दिया था कि सियासी मामलात की ख़राबी हो या मुआशी हालात की ख़राबी हो, मुल्क में अफरा तफरी कायम करने की, पैदा करने की कोशिश जो है उसको किसी तरह भी हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो उस पर एक बहस चल रही है कि ये किसके लिए पैगाम था। जो PTI वाले हैं वो ये कहते हैं ये पैगाम जो है वो इनके लिए है, हुकूमत के लिए, क्योंकि हुकूमत जो है इस वक्त जो है PTI की मुख्तलिफ फेक न्यूज़ जो हैं वो ला रही है, जाली ऑडियोज़ ला रही है। और उसके जो हालांकि ये नहीं कह रहे हैं, हालांकि ख़ुद वो ये कह रहे हैं, इमरान खान साहब भी और फवाद चौधरी साहब भी ये कह रहे हैं कि देखिए ये जुल्म है कि वज़ीर आज़म के जो है हाउस में जो है वो इस किस्म की रिकॉर्डिंगें होनी, या खुफिया एजेंसियों की रिकॉर्डिंग, या जिसने भी की वो रिकॉर्डिंग होना एक अलग बात है, और फिर रिकॉर्डिंग के बाद उनको ओपन करना, आवाम तक पहुंचाना, इसकी लीक्स करना जो है वो एक अलग बात है। जबकि जो लीक करने वाला है वो दावेदार यही है कि उसे पाकिस्तान से मोहब्बत है और वो लोगों को ओपन करना चाह रहा है कि देखिए कौन कहाँ तक सोचता है, कौन क्या कुछ करता है और किस लिए करता है। सिर्फ इक़्तिदार की खातिर लोग सब कुछ भूल जाते हैं कि आइन क्या है 73 का, क़वानीन क्या है रियासत के इस्तेकाम के लिए क्या कुछ ज़रूरी है, रियासत के मुखालफत में क्या कुछ हो रहा है, क्या इसके नुकसानात जो हैं वो नेगेटिव निकलेंगे या पॉजिटिव निकलेंगे। लोग भूल जाते हैं क्योंकि उन्हें सिर्फ अपने इक़्तिदार की फ़िक्र है। अब खान साहब ने कल जो आने वाला कल है उसमें ननकाना साहब में ख़िताब करना है, और उनके जलसों का सिलसिला जो है वो जारी है और मुसलसल आगे भी जारी रहेगा। हालांकि उनको ना इंतखाब की कोई तारीख़ मिली है और ना ही कुछ चांसेस लग रहे हैं कि उनको इंतखाब की कोई नई डेट मिल जाएगी। मौजूदा हुकूमत यही कहती है कि 2023 में इलेक्शन होंगे और वक्त पर इलेक्शन होंगे। लेकिन जो मुस्लिम लीग नून के अरस्तू हैं, मुआशी जादूगर हैं, उनका बहुत बड़ा दावा है, यानी इसहाक़ डार साहब, उनके हल्फ लेने पर, उनके वज़ीर ख़जाना बनने पर PTI के लोगों को बहुत एतराज़ात हैं। बल्कि बहुत से लोग उन पर तनकीद कर रहे हैं कि देखें एक मुल्क से भागा हुआ आदमी था और वो फ्रॉड में मुलव्वस था, लेकिन देखें उसको कितना प्रोटोकॉल दिया गया कि जब वो मुल्क से भागा तब भी वज़ीर आज़म के जहाज़ में गया, जब उसे वापस लाया गया तब भी वज़ीर आज़म के जहाज़ में वापस आया। तो ये क्या है, कौमी ख़जाने पे यानी कौम के पैसों पर ये क्यों इसको है, ये किसका लाडला है, क्या है। बहरहाल वो जो अरस्तू हैं इसहाक़ डार साहब, उनका दावा यही है कि अभी मैंने डंडा नहीं उठाया, जब मैं डंडा उठाऊँगा तो डॉलर जो है वो 200 से नीचे आ जाएगा, और ये सारा कुछ जो है मसनूई है, और ये जानबूझ के कुछ लोगों ने अपने मुफादात की खातिर ऐसा किया। बैंकों के ख़िलाफ़ भी तहक़ीक़ात हो रही है, जिन 8 बैंकों ने डॉलर से नाजायज़ फ़ायदा उठाया और कौम को परेशान किया। इसहाक़ डार का दावा यह है कि अगर 4 से 5 महीने उनको मिल जाएँ, यानी सियासी इस्तेकाम मिल जाए उनको और उनको काम करने का मौका मिल जाए, तो मामलात जो है वो बेहतर हो जाएंगे और डॉलर जो है वो 200 से नीचे आ जाएगा, पाकिस्तान के कर्ज़े भी कम हो जाएंगे। हकीकी बात है, अगर डॉलर की कीमत नीचे आ जाए और पाकिस्तानी रुपया जो है वो ज़रा ताकतवर हो जाए तो मामलात तो बेहतर हो सकते हैं। महंगाई का भी मसला बनेगा, उससे भी बेहतरी आ सकती है, लेकिन अचानक ये कुछ नहीं हो सकता। और इसहाक़ डार साहब भी कम से कम 5-6 महीने, 4 से 6 महीने मांगते हैं। ताहम ये बातें अलग हैं, लेकिन इसके अलावा सियासी इस्तेकाम के लिए जो है वो सियासी पार्टियों में अफ़ाम तफ़हीम का सिलसिला अभी तक जारी नहीं हो सका। गवर्नर सिंध जो
کہ پہلے کا استعفیٰ دے چکے ہیں عمران اسماعیل صاحب، جب پی ٹی آئی کی حکومت گئی تھی اس کے بعد استعفیٰ دے دیا، لیکن یہ عہدہ ابھی تک خالی تھا۔ تو اب مشاورت کے ساتھ جو ہے فیصلہ ہو گیا کہ کامران جو ہیں وہ ان کو جو ہے گورنر سندھ جو ہے نامزد کر دیا گیا ہے۔ یہ ایم کیو ایم کے پرانے کارکن ہیں، لیکن ان کی جو سیاسی پرورش ہوئی تھی وہ مسلم لیگ پروفیشنل میں ہوئی تھی، یعنی پیر پگاڑا صاحب کے جو گروپ ہے اس کے تعلق رکھتے ہیں۔ تاہم بنیادی طور پر وہ ایک تاجر ہیں اور سونے کے تجارت کرتے ہیں۔ فاروق ستار صاحب نے ان کو زبردستی ایم کیو ایم میں ڈالا تھا، لوگوں نے بڑی مخالفت کی تھی، لیکن اس کے باوجود ان کو وہاں پر تھا۔ اب کہتے ہیں کہ معاملات بہتر ہو گئے، یعنی اسٹیبلشمنٹ میں الزام لگایا جاتا ہے کہ چونکہ ان سے ان کے رابطے بہت اچھے ہیں، اس لیے ان کو کامران صاحب کو جو ہے ان کو باقاعدہ نامزد گورنر مقرر کر دیا گیا، اور صدر مملکت عارف علوی صاحب نے اس کی منظوری بھی دے دی ہے۔ آج کل میں وہ حل بھی اٹھا لیں گے، یقینی بات ہے، تو ایک یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ لیکن دوسری جانب اگر سیاست کے معاملات کو دیکھیں تو حکومت نے تو اپنے انتظامات کیے ہوئے ہیں، کیونکہ ابھی تک عمران خان نے لانگ مارچ کا کوئی مقرر نہیں کیا ٹائم، اور پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور دھمکی دی کہ ہم جیل بھرو تحریک شروع کرنے والے ہیں، تو اس کے لیے بھی حکومت تیار ہے۔ لیکن وہ جو میں نے بہت دفعہ کہا، ایک سے زیادہ دفعہ میں نے بھی کہا، دوسرے بھی تجزیہ کار مبصر یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کی وفاق کے ساتھ جو ہے وہ ابھی تک نہیں بن رہی، اور ان کے معاملات جو ہیں پس پردہ مذاکرات کی کوشش ہے کہ پرویز الہی صاحب چاہتے ہیں کہ ان کی حکومت بچی رہے، مضبوط ہو، مستحکم ہو، اور ان کا دورہ لندن بھی اسی کی ایک کڑی تھا۔ وہاں بھی کچھ لوگوں سے وہ ملاقات کرنا چاہتے تھے، ان پر الزام ہے کہ وہ نواز شریف سے ملنا چاہتے تھے یا سپہ سالار سے ملنا چاہتے تھے۔ تو سپہ سالار سے بھی ملاقات، کیونکہ یہ امریکہ سے آتے ہوئے وہاں لندن میں رکے تھے، تو ملاقات کی ابھی تک تصدیق نہیں ہو سکی کہ سپہ سالار سے پرویز الہی ملنے میں کامیاب ہوئے کہ نہیں ہوئے، لیکن پس پردہ یہی کہا جا رہا ہے، ان پر الزام ہے کہ وہ نواز شریف سے مل کے اپنے معاملات کو درست کرنا چاہتے ہیں کہ پنجاب میں انہیں چھیڑا نہ جائے۔ لیکن ابھی چھوڑا اور چھیڑنے والا مسئلہ جو ہے وہ باقی ہے کہ چھیڑا بھی جائے گا اور پنجاب کی حکومت ختم بھی کی جا سکتی ہے جس طرح پہلے ختم کی گئی، لیکن جو کچھ ہوگا وہ پارلیمنٹ کے اندر ہوگا، اکثریت ظاہر کر کے ہوگا، کوئی غیر آئینی مسئلہ نہیں ہوگا۔ تاہم پنجاب جس انداز میں عمران خان صاحب کی فی الحال حمایت کر رہا ہے، یا لانگ مارچ کا اگر وقت آ گیا جس کو کہتے ہیں نیکسٹ ویک میں شاید اعلان ہو جائے، ابھی مجھے تو نہیں لگتا، لیکن لوگوں کا کہنا یہ ہے، خبریں یہ ہیں، افواہیں یہ ہیں، اور افواہیں خبریں بنتی ہیں کہ آئندہ ہفتے جو ہے عمران خان صاحب یہ اعلان کر سکتے ہیں، اس لیے کہ اب عمران خان صاحب کے اس وقت ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، تو وہ اپنا دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں۔ ایک تو انہیں جلسوں سے الیکشن کی تیاری اپنی طرف سے شروع کر دی ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ معاملات کو بہتر کرنے کے لیے یا حکومت پر دباؤ ڈالنے کے لیے، بڑھانے کے لیے، تاکہ الیکشن کی تاریخ مل جائے۔ اور ہونا یہ ہے، میرے حساب میں ہونا یہ ہے، میری جمع تفریق بتاتی ہے کہ وہ اسی طرح دباؤ بڑھا دینے کے لیے مختلف جلسے کرتے رہیں گے، اس میں اپنی بھاری تعداد دکھاتے رہیں گے، اور آخر کار جو ہے نیا سال شروع ہو جائے گا، تو نئے سال تو ہے ہی الیکشن کا 2023، اس کے الیکشن کا اعلان کر دیا جائے گا۔ پھر عمران خان صاحب کہیں گے دیکھیں ہم نے ان کو مجبور کر دیا الیکشن کا اعلان کرنے میں، لیکن وہ اپنی روٹین کے مطابق ہوگا۔ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم کسی دباؤ میں نہیں آئیں گے، ہم 2023 میں اپنی مرضی کے مطابق جو ہے فیصلہ کریں گے اور الیکشن کرائیں گے۔ اب اس الیکشن میں کیا ہوگا؟ اگر اسی طرح یہ معاملات چلتے رہے تو عمران خان تو مطمئن ہے کہ انہیں بھاری اکثریت ملے گی، لیکن اگر انہوں نے اس سے پہلے اسلام آباد پر چڑھائی کی، لشکر کشی کی، تو انہیں رانا ثناء اللہ کا مقابلہ کرنا پڑے گا، اور رانا ثناء اللہ کے لیے بار بار پنجاب حکومت جو ہے وارنٹ گرفتاری جاری کر رہی ہے۔ پہلے وارنٹ گرفتاری جو اینٹی کرپشن کی طرف سے جاری کیے گئے کہ وہ غیر حاضر ہیں، تو وہاں تو تھانہ کو سار نے ان کو واپس بھیج دیا، پولیس اہلکاروں کو ان نے کہا کہ جناب ان کا ایڈریس جو ہے فیصل آباد کا ہے، آپ اسلام آباد کہاں سے آ گئے، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ لیکن اب جو ہے سیکٹریٹ، تھانہ سیکٹریٹ جو ہے وہاں گئی ہے پولیس کہ ان کو پھر گرفتاری کے حکم ہوا ہے کہ عدالت نے کہا ان کو فوری طور پہ گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے۔ یعنی یہ آنکھ مچولی جو ہے ابھی چل رہی ہے اختیارات کی، اور طاقت کا استعمال ہو رہا ہے، لیکن ابھی کوئی رزلٹ نکلتا نظر نہیں آ رہا۔ تاہم جو پیغام سپہ سالار نے دیا بڑا واضح پیغام تھا کہ اگر معاشی اور سیاسی بحران کو اسی طرح بڑھانے کی آگے کوشش کی گئی تو ان لوگوں سے سختی سے نپٹا جائے گا۔ حکومت کہتی ہے کہ پی ٹی آئی کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ وہ سارا انتشار و تصادم کی سیاست کر رہے ہیں، اور پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ چونکہ فیک نیوز آ رہی ہیں، آڈیو لیکس آ رہی ہیں، تو اسی لیے سپہ سالار نے کہا ہے کہ
یہ جو جعلی لیکس آ رہی ہیں ان پر کان نہ دھریں اور مملکت کی بات کریں۔ تو یہ معاملات ہیں آج تک، بہرحال آنے والے دن بتائیں گے کہ فیصلہ کس کے حق میں ہوتا ہے، لیکن دونوں طرف جو ہے وہ آگ برابر کی ہے اور دونوں اقتدار کو فتح کرنا چاہتے ہیں، یعنی اسلام آباد کو فتح کرنا چاہتے ہیں۔ حکومت وہاں رہنا چاہتی ہے، استحکام چاہتی ہے، اور اپوزیشن اسلام آباد فتح کر کے اپنا اقتدار یا الیکشن کی راہ ہموار کرنا چاہتی ہے۔ آج اتنے ہی، پھر ملیں گے، اللہ نگہبان۔